बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मदीहा अलमास आपके साथ है। नाज़रीन ग्रामी, अभी का जो वीलॉग है, इस वीलॉग में कुछ अहम खबरें आपके सामने रखूंगी। सबसे पहली खबर तो ये है 11 मई का दिन वैसे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से भी उसको मुंसलिक किया जा रहा है, जोड़ा जा रहा है कि बानी पीटीआई इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से मई का महीना बहुत अहम महीना है। और दूसरी जानिब 11 मई को जनरल काउंसिल इजलास नून लीग का बुला लिया गया है। इस जनरल काउंसिल इजलास में कुछ अहम फैसले होने जा रहे हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं, उन्होंने अपनी गिरफ्त पार्टी पर मजबूत करने का फैसला कर लिया। इस गिरफ्त को किस तरह से मजबूत किया जाएगा, और साथ ही साथ नाजरीन, जो यौम तासीस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और उस पर अली अमीन गंडापुर की जानिब से जो धुआंधार खिताब किया गया था, उस खिताब के बाद अब शहर इक़्तिदार की से भी सख्त रिस्पॉन्स सामने आया है और संगीन नताइज भुगतने की धमकी दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कि कोई एक और नया 9 मई पैदा करने की, क्रिएट करने की, सानहा 9 मई अगेन कुछ इस तरह से हरकत ना की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। और साथ ही साथ नाज़रीन ग्रामी, बात करेंगे जावेद लतीफ़ साहब जो है वो काफ़ी इन हो गए हैं मुस्लिम लीग नून में, ऑल दो कि उनके कुछ इख्तलाफात और कुछ बाहमी चपकलिश की खबरें जो हैं वो भी सामने आ रही हैं राना सनाउल्लाह के साथ। और राना सनाउल्लाह को अभी हाल ही में किसने डिफेंड किया नून लीग के अंदर से। और ये भी आपको बताऊंगी कि जो खैबर पख्तूनख्वा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर साहब हैं, उन्होंने बानी पीटीआई इमरान खान साहब के साथ अडियाला जेल के अंदर मुलाकात की है। इस मुलाकात में उन्होंने शिकायत की है। ये शिकायत किसकी की गई है और खान साहब ने फिर अली अमीन गंडापुर को क्या टास्क दिया है, उनको क्या कहा है, इस शिकायत के बाद ये अंदर की खबर आपके सामने रखूंगी। सबसे पहले आते हैं जो 11 मई को नून लीग का जनरल काउंसिल इजलास होने जा रहा है। ये जो जनरल काउंसिल इजलास है किसी भी पार्टी का, ये जनरल काउंसिल इजलास बुलाने की बेसिकली 2 रीजंस होती हैं। रीजंस ये, पहली रीजन ये होती है कि आइन में एक तो तब्दीली की जाती है उस पार्टी के, और दूसरे पार्टी सतह का फैसला किया जाता है, कुछ बड़े फैसले लिए जाते हैं। और ये बड़ा फैसला क्या लिया जा रहा है, अब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पार्टी की सदारत खुद संभालेंगे और वोटिंग होगी। इस वोटिंग बज़ाहिर एक ये खाना पूरी होती है, और लेकिन अब ये फैसला कर लिया गया है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पार्टी की सदारत खुद संभालेंगे और ख़ुद पार्टी के तमाम जो अहम फैसले होंगे वो करेंगे। तो नाज़रीन ग्रामी, इसकी बेसिक रीज़न ये भी सामने आ रही है, कहा जा रहा है कि कुछ मुख्तलिफ बयानिए घड़े जा रहे थे नून लीग के रहनुमाओं की जानिब से। हर कोई अपने तौर पर एक बयानिया जो है वो घड़ लेता था और इसी ने नून लीग के बयानिए को डैमेज किया और बुरी तरह से इसको नुकसान पहुँचाया, पार्टी को कमज़ोर किया है। और साथ ही साथ नून लीग की मकबूलियत जो है वो आप भी देख रहे हैं इन्हीं दिनों में, हालिया दिनों में बहुत कम हुई है। तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने पार्टी की मकबूलियत में इजाफे के लिए एक मजबूत बयानिया देने पर गौर खौस शुरू कर दिया है। और उन्होंने चीन से बैठ के राना सनाउल्लाह और जावेद लतीफ़ साहब, जिनकी आपस में चपकलिश चल रही है, इनकी दोनों के इख्तलाफात जो हैं वो खुलकर सामने आ रहे हैं, उन दोनों को उन्होंने कहा है, एक तरह से ऑफर किया है। उन्होंने कहा है कि आप पार्टी में अगर कोई ओहदा चाहते हैं आप बात करें, आए, ओहदा देते हैं आपको, ओहदा लीजिए और आके पार्टी के जो अमूर हैं, पार्टी का जो बयानिया है, उसकी जो साख मुतासिर हो रही है उसको बेहतर करने के लिए काम करें। दूसरी जानिब वज़ीर इत्तलात उल्मा बुखारी साहिबा जो हैं वो भी कुछ नाराज़ नज़र आई हैं जावेद लतीफ़ साहब से। उन्होंने आज हालिया एक जो उनकी स्टेटमेंट सामने आई है, उन्होंने कहा है कि जावेद लतीफ़ जो है, पहले तो वो जो 90 करोड़ थे जो वो लगा कर इलेक्शन जीते हैं, पहले उसका हिसाब में, और उसके बाद पार्टी के जो दीगर रहनुमा हैं उन पर उंगलियाँ उठाएँ और उन पर वार करें। नाज़रीन ग्रामी, शहबाज शरीफ साहब के हवाले से भी बताती चलूँ कि कहा जा रहा है उनके अंदरूनी जो पार्टी के ज़राए हैं उनके अकॉर्डिंग कि वज़ारत उज़्मा की मसरूफियात की वजह से पार्टी अहदे से अब वो रज़ाकाराना तौर पर अलग होना चाहते हैं। अब वो अलग होना चाहते हैं रज़ाकाराना तौर पर, या फिर पार्टी का जो बयानिया है वो कमज़ोर हो गया, नून लीग की मकबूलियत कम हुई है, ये रीज़न है। बहरहाल अब 11 मई का इजलास, जनरल काउंसिल का इंतहाई अहम इजलास, और खान साहब की रिहाई के हवाले से भी ये कहा जा रहा है कि अगर खान साहब के जो अहम केसेस हैं, 3 बड़े केसेस और दीगर जो केसेस हैं, उनमें अगर खान साहब की रिहाई के हवाले से कहा जा रहा है कि अहम फैसले होने जा रहे हैं, अदालतों से उनको रिलीफ मिलने जा रहा है, और मई का महीना जो है खान साहब की रिहाई के हवाले से बहुत अहमियत का हामिल है। तो अली अमीन गंडापुर साहब, जिन्होंने यौम तासीस था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और आज जुमे के रोज़ नमाज जुमा के बाद बानी पीटीआई की जानिब से भी एहतजाज की कॉल दी गई थी और कहा गया था
کہ ریلیاں نکالی جائیں, کارکنان کو ملک بھر سے احتجاج ریکارڈ کرایا جائے. تو علی امین گنڈاپور صاحب نے کل دھواں دار خطاب کیا تھا. اس خطاب میں انہوں نے کہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کو قید میں رکھنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے, کسی کی جرت نہیں ہے, اور بانی پی ٹی آئی ہمارے اعمال اور ناشکری کی وجہ سے جیل میں آج پڑے ہوئے ہیں. اگر آج ہم نے اپنی اصلاح نہ کی تو آئندہ آنے والی نسلیں جو ہیں اس کا خمیازہ بھگتیں گی. 8 فروری کے الیکشن میں انہوں نے کہا کہ ہمیں دھوکہ دیا گیا, ہماری آنکھوں میں مرچیں ڈالی گئی تھیں, اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے یہ سنگین دھمکی دی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ ہم اسلام آباد پر اب ہلہ بولنے جا رہے ہیں, دھاوا بولنے جا رہے ہیں. تو اسی کے پیش نظر شہر اقتدار سے رسپانس آیا بڑا سخت قسم کا, اور خواجہ سعد رفیق صاحب نے کہا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اگر ایسی کوئی حرکت کی گئی تو خواجہ آصف صاحب کی طرف سے انہوں نے کہا ہے کہ اگر ایسی کوئی حرکت کی گئی تو اس کے سنگین نتائج جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کو بھگتنے پڑیں گے. اور انہوں نے کہا کہ پھر ایسا نہیں ہو سکتا, اگر کوئی شہر اقتدار پر اسلام آباد پر وفاقی دارالحکومت پر چڑھائی کرنے آئے تو پھر وہ اس کی حکومت باقی رہ جائے, یا پھر اس کے عہدے جو ہیں بطور حکمران وہ واپس چلا جائے, پھر اس کو واپس نہیں ہم شہر اقتدار سے جانے دیں گے اگر کوئی آئے گا دھاوا بولنے کے لیے. انہوں نے کہا کہ گھیراؤ, جلاؤ اور مار دھاڑ کی جو گندی سیاست چل سکتی ہے, نہ ہی فاشسٹ رویہ ہم برداشت کریں گے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ کوئی نیا 9 مئی گھڑنے کی کوشش نہ کریں, ورنہ اس کے سنگین نتائج جو ہیں آپ کو بھگتنا پڑیں گے. ناظرین گرامی, جیل کے اندر جو ملاقات ہوئی شیر افضل مروت صاحب کی, اس ملاقات میں بانی پی ٹی آئی خان صاحب نے ان کی سرزنش کی تھی, ان کو ڈانٹا تھا, اور باہر آ کے شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ خود ہی سب کو بتاتے پھر رہے تھے کہ مجھے ڈانٹ پڑی ہے خان صاحب سے. اب انہوں لیکن اس کے بعد فوری بعد جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہیں ان کی ملاقات ہوئی تھی جیل کے اندر خان صاحب کے ساتھ, اور یہ جو ملاقات ہے اس ملاقات میں خان صاحب کو شکایت لگائی گئی تھی شیر افضل مروت کی جانب سے. شیر افضل مروت نے علی امین گنڈاپور کی طرف سے, علی امین گنڈاپور نے اس ملاقات پہ جو خان صاحب کو شکایت لگائی, وہ شکایت یہ تھی کہ شیر افضل مروت کے جو بھائی ہیں جن کا نام خالد مروت ہے, وہ کافی ڈسٹرب کر رہے ہیں, جو بیوروکریسی ہے اس کے کاموں میں مداخلت کر رہے ہیں, بیوروکریسی کے کام میں روڑے اٹکا رہے ہیں, خاص طور پہ پولیس کا جو کام ہے اس میں اسے متاثر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, پولیس کو اپنا کام نہیں کرنے دے رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ان کو لگام ڈالیں, اور یہ بہت بیوروکریسی کو ڈسٹرب کر رہے ہیں, اپنے معاملات جو ہیں وہ صحیح طرح سے سر انجام نہیں دینے دے رہے ہیں, ہر کام میں مداخلت کرتے ہیں, ان کو ذرا کھینچیں, ان کو ذرا کنٹرول کریں. تو پھر خان صاحب جو ہیں انہوں نے علی امین گنڈاپور کو کہا جیل کے اندر سے, انہوں نے کہا کہ یہ ٹاسک میں آپ کو دیتا ہوں, اگر شیر افضل مروت کے بھائی جو ہیں خالد مروت صاحب اگر آپ سے کنٹرول نہیں ہو رہے ہیں تو پھر آپ ہی ان کی لگام کھینچیں, آپ ہی دیکھیں کہ آپ نے ان کو کس طرح سے کنٹرول کرنا ہے, کس طرح سے ان کو ٹیکل کرنا ہے. تو اب دیکھیں جو شیر افضل مروت کو تو سرزنش کی جا رہی ہے کافی زیادہ, اور پارٹی میں بھی ان کو کچھ اتنا لائک نہیں کیا جاتا ہے, ان کو کافی کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑتا ہے, خاص طور پہ حالیہ انہوں نے جو ملاقات کی تھی اس کی وجہ سے بھی کافی مشکلات ہیں ان کے لیے. اور دوسری جانب ایک نئی خبر یہ تھی کہ ان کے بھائی جو ہیں وہ بھی بیوروکریسی کے جو معاملات ہیں ان میں اپنی ٹانگ اڑاتے ہیں, تو خان صاحب نے اب یہ ٹاسک بھی علی امین گنڈاپور کو دے دیا ہے کہ ان کو ذرا کنٹرول کریں اور اپنے طریقے سے ان کو ٹیکل کریں. ناظرین گرامی, اب میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ چین کے اندر موجود ہیں. آپ کو پتہ ہے یہ جو ان کا دورہ ہے یہ نجی دورہ بیسیکلی کہا جا رہا ہے, کیونکہ اس میں وہ اپنا بزنس جو ہے وہ اب لندن سے چائنا میں شفٹ کریں گے, چین میں شفٹ کرنے کے لیے. اور جب وہ جانے سے پہلے ان کا یہ جو دورہ ہے اس دورے کو شہر اقتدار سے کچھ اچھی نظروں سے نہیں دیکھا جا رہا ہے. ذرائع کہتے ہیں کہ کچھ اچھی خبریں نہیں آ رہی ہیں شہر اقتدار سے, کیونکہ میاں محمد نواز شریف صاحب جب چین کے دورے کے لیے جانا چاہ رہے تھے تو انہوں نے اسحاق ڈار صاحب کہا گیا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب کو اس دورے میں آپ اپنے ساتھ لے جائیں. تو پتہ نہیں کیوں اب, حالانکہ جو اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ویسے تو بڑے کلوز ہیں میاں محمد نواز شریف صاحب کے سیاسی طور پہ بھی, لیکن کچھ ان کے خاندانی اگر دیکھا جائے تو خاندانی ان کا جو تعلق ہے, ایک رشتہ ہے, وہ بھی بہت کلوز ہے. اس کے باوجود پتہ نہیں کیوں میاں محمد نواز شریف صاحب کو یہ کہاں سے سائن ملا ہے, کہاں سے سگنل آیا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں یہ جو بندہ ہے یہ اس کا ریموٹ کنٹرول وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہے, وہ بڑوں کے ہاتھ میں ہے. تو انہوں نے سمجھا, انہوں نے کہا کہ نہیں, اسحاق ڈار صاحب کو وہ ساتھ نہیں لے کے گئے, اور یہ اسحاق ڈار صاحب کو ساتھ نہ لے کے جانا اور میاں محمد نواز شریف صاحب کا وہاں پر چائنا میں موجود ہونا, اور چائنا سے پھر رانا ثناء اللہ اور جاوید لطیف کو اہم ٹاسک دینا کہ اگر آپ پارٹی میں کوئی عہدہ
چاہتے ہیں تو واپس آئیں، تمام تر امور کی انجام دہی کے لیے پارٹی کے معاملات کو ٹھیک کریں۔ یہ آج کی کچھ اہم خبریں تھیں، اس ویلاگ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ آئندہ کے ویلاگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی اہم خبروں ڈیولپمنٹس کے ساتھ۔ ناظرین گرامی، مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کیجیے۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کا بٹن کلک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ مجھے آپ کی فیڈ بیک کی ضرورت ہے۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔